अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान के ऊपर कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से दबाव बरकरार रखने के लिए एक नई हिकमत अमली पर काम शुरू किया है। वो नई हिकमत अमली क्या है और इस सिलसिले में जो अहम दुनिया के ममालिक हैं, ख़ास करके जो स्टेक्स हैं जिनके अफ़गानिस्तान के अंदर अहम मगरबी ममालिक हैं, उनको हालिया दिनों के अंदर पाकिस्तान ने क्या ब्रीफ किया है टीटीपी के हवाले से, ये आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इन तमाम मौज़ूआत के हवाले से आपको बर वक्त और मुस्तनद अपडेट्स मिल सकें। तो ख़बर कुछ यूँ है कि बावजूद इसके कि कल भी मैंने जैसे ज़िक्र किया था कि जो अफ़गानिस्तान या अफ़गान तालिबान के अमीर, उनका जो ईद के हवाले से बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने इनडायरेक्टली पाकिस्तान को एक पेशकश की थी कि मुज़ाकरात के ज़रिए तमाम जो मामलात हैं, वो टीटीपी वाला मामला हो या कोई और मामलात, तो उनको मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाए। लेकिन पाकिस्तान इस पैगाम के बावजूद बड़ा क्लियर है कि टीटीपी वाले मामले के ऊपर अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते और पाकिस्तान अब अफ़गान तालिबान के ऊपर दबाव डालने के लिए एक डिफरेंट स्ट्रेटजी के ऊपर भी काम कर रहा है। कोशिश कर रहा है कि जो अहम ख़ित्ते के ममालिक हैं या वो ममालिक के जिनकी अफ़गानिस्तान के अंदर स्टेक्स हैं, उनको अपने साथ मिलाया जाए। तो इस सिलसिले में जो सबसे अहम इस वक्त जो इशू है पाकिस्तान के लिए, वो तो टीटीपी है। और जो अगर ओवरऑल डायनामिक्स देखें बिफोर इसके कि मैं आपके साथ वो ख़बर शेयर करूँ, थोड़ा पस मंज़र बताना आपको इसलिए ज़रूरी है कि जब गैर मुल्की अफवाज का इनखला हुआ, अफ़गानिस्तान से अमरीकी भी चले गए और ज़ाहिर है कि हर मुल्क अपने मफादात देखता है। तो अमेरिका को टू दैट एक्सटेंट कि उनका ये ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ और ख़ुद प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने भी ये कहा कि जो 20 साला कैंपेन थी अमेरिका की अफ़गानिस्तान के अंदर, वो कामयाब रही, क्योंकि उनके बकौल कि अब कम अज़ कम अफ़गानिस्तान से अमेरिका को और ना ही जो उनके इत्तेहादी हैं कोई उस तरीके की थ्रेट है। यानी कि जो 9/11 के हमले हुए थे जिसमें अलकायदा का नाम आया था और अफ़गानिस्तान से वो थ्रेट ओरिजिनेट हुई थी, तो उस 20 साला कैंपेन के नतीजे में अमेरिका का ये मानना है कि उन्होंने वो तमाम जो टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कम अज़ कम इस हद तक डिसमेंटल कर दिया है कि मुस्तकबिल में कम अज़ कम या मुस्तकबिल करीब में जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन है वो अमेरिका या उनके इत्तेहादियों के लिए कोई बड़ा थ्रेट नहीं हो सकती। लेकिन जब से अफ़गान तालिबान इक़्तिदार में आए हैं, हालात बदल रहे हैं और यही वो नुक्ता है जिस पर जो पाकिस्तान है, वो जो अहम मगरबी ममालिक हैं, उनको इस सिलसिले में एतमाद में ले रहा है। इसमें जो सबसे अहम पहलू है कि गैर मुल्की अफवाज के इनखला के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ। पाकिस्तान ने इल्ज़ाम आयद किया अफ़गानिस्तान के ऊपर, अफ़गान तालिबान के ऊपर कि वहाँ पर टीटीपी की जो मौजूदगी है वो सबसे बड़ा ख़तरा है। जो बाकी दुनिया है, अमेरिका, बाकी जो ममालिक हैं, उन्होंने पाकिस्तान से सिंपैथाइज़ तो ज़रूर किया लेकिन उस तरीके से कोई बहुत सीरियस नहीं लिया थ्रेट को, क्योंकि इन तमाम ममालिक का यही ख्याल है कि ये जो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान स्पेसिफिक एक ग्रुप है और पाकिस्तान को इससे थ्रेट हो सकती है, हमें इससे कोई थ्रेट नहीं है। लेकिन अब जो पाकिस्तान एक हिकमत अमली के तहत जो हालिया हफ्तों में जो ब्रीफिंग्स मुख्तलिफ जो ममालिक के नुमाइंदों को पाकिस्तान ने दी है खुफिया तौर पर, उसमें जो पाकिस्तान अब ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है कि ये जो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान है, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए और ख़ित्ते के ममालिक के लिए एक थ्रेट बन सकता है। और वो कैसे थ्रेट बन सकता है कि पाकिस्तान अब ये बाकी दुनिया को, बाहर की दुनिया को ये कह रहा है कि कलअदम जो तरीके तालिबान पाकिस्तान है और जो दाइश खुरासान है, यानी कि ISKP जो दाइश खुरासान का अफ़गानिस्तान चैप्टर है, ये बुनियादी तौर पर दोनों एक ही हैं। तो इनमें डिस्टिंक्शन ड्रॉ ना की जाए। जैसे माजी में हम कभी अफ़गान तालिबान और टीटीपी के दरमियान एक डिस्टिंक्शन ड्रॉ करते थे, लेकिन अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद अब हम वो डिस्टिंक्शन ड्रॉ नहीं करते और हम कहते हैं कि ये अफ़गान तालिबान और तरीके तालिबान पाकिस्तान एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अब पाकिस्तान जो है, ख़ास करके जो मगरबी ममालिक हैं, उनको ये ख़बरदार कर रहा है कि जो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान और ISKP ये बुनियादी तौर पर एक ही ग्रुप है और ये आपस में कोऑपरेट कर रहे हैं। अब ये पाकिस्तान क्यों कह रहा है? पाकिस्तान इसलिए कह रहा है कि टीटीपी जो अपेरेंटली अभी तक उनका मकसद
پاکستان کی سیکیورٹی کو انڈرمائن کرنا ہے یا پاکستان کے حوالے سے ان کے مقاصد ہیں، لیکن جو داعش خراسان ہے ان کے انٹرنیشنل آبجیکٹیوز ہیں. مثلاً انہوں نے پاکستان میں بھی کارروائیاں کی ہیں، افغانستان میں تو وہ کر ہی رہے ہیں، دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہیں. ایران کے اندر انہوں نے بڑے پیمانے پر دہشت گردی کے واقعات کیے ہیں. ماسکو میں جو حال ہی میں جو حملہ ہوا ہے اس میں اگین داعش خراسان کا نام آ رہا ہے، اور اس لیے امریکہ بھی اس کا اظہار کر رہا ہے کہ یہ مغربی ممالک تک جو داعش ہے یا اس کے جو فٹ پرنٹس ہیں وہ پھیل سکتے ہیں. تو جو پاکستان ہے یہ دنیا کو باور کرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان اور ISKP کو ایک ہی پیرائے میں دیکھا جائے. اور اس سلسلے میں حال ہی میں ایک اعلیٰ جو عہدیدار تھے کسی مغربی ممالک کے، انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا اور ان کی جو پاکستانی اہلکاروں سے بات ہوئی تو اس ملاقات میں پاکستان یہی ان کو کنونس کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ آپ TTP کو اور داعش خراسان کو ایک ہی گروپ کے طور پر دیکھیں. لیکن کیا جو باقی مغربی ممالک ہیں وہ اس بات سے کنونس ہیں؟ آئی تھنک دیٹ ریمینس ٹو بی سین. اور پاکستان یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ داعش خراسان جب 2014-15 میں افغانستان میں اس کی بنیاد رکھی گئی تھی تو یہ بیشتر وہی لوگ تھے جو پہلے کالعدم تحریک طالبان پاکستان میں شامل تھے، اور ان سے الگ ہو کر کے انہوں نے داعش خراسان کی بنیاد رکھی. اور آج بھی داعش خراسان کے اندر بیشتر جو ان کے لوگ ہیں یا تو جو قیادت یا لیڈرشپ لیول پر اس میں پاکستانی طالبان یعنی کہ جو ماضی میں تحریک طالبان پاکستان کا حصہ رہے ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور پھر اور بھی ان کے نمبرز ہیں. یعنی کہ ایک بہت بڑا نمبر جو ہم نے دیکھا ہے کہ جو تاجک نیشنلز ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں. اور اس کی ایک ایگزامپل ہم نے دیکھی کہ ماسکو میں جو دہشت گردی کا بڑا واقعہ ہوا، جو 4 حملہ آور تھے وہ تاجک نیشنلز تھے. جو 9 جو فیسیلیٹیٹرز کو جن کو گرفتار کیا گیا ان کا تعلق بھی تاجکستان سے تھا. تو پاکستان اب چاہ یہ رہا ہے کہ اگر دنیا کنونس ہو جاتی ہے، خاص کر کے مغربی ممالک یہ بات مان لیتے ہیں کہ TTP اور داعش خراسان ایک ہی گروپ ہے، تو پھر پاکستان کو یہ توقع ہے کہ باقی دنیا کے ساتھ مل کر وہ بہتر طریقے سے افغان طالبان کے اوپر دباؤ ڈال سکتے ہیں کہ وہ اپنے ہاں جو دہشت گردی کے ٹھکانے ہیں ان کا کچھ کریں. اور اس سلسلے میں پارشل سکسیس تو پاکستان کو حال ہی میں اس تناظر میں ہوئی کہ جو قزاقستان کے اندر شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز تھے ممبر ممالک، ان کا ایک اجلاس ہوا، اور اس کے بعد جو اعلامیہ جاری ہوا تو اس میں اس خدشے کا اظہار کیا گیا کہ افغانستان میں آج بھی جو بین الاقوامی دہشت گرد تنظیمیں اور ان کی جو قیادت ہے وہ وہاں سے آپریٹ کر رہی ہے. اور افغان طالبان کی حکومت کو یہ ریمائنڈ کروایا گیا کہ انہیں جو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ جو وعدے کیے تھے ہر صورت انہیں پورا کرنا چاہیے. اور یہ انٹرسٹنگ تھا کیونکہ SCO کے اندر چین، روس، ایران، بھارت اور کئی سینٹرل ایشین سٹیٹس شامل ہیں. اور گیون کہ حالیہ مہینوں کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ روس اور جو چین ہے اس کی پالیسی افغان طالبان کو لے کر کے تھوڑی مختلف رہی ہے. لیکن SCO کے اس پلیٹ فارم کے اوپر جو حالیہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر افغان طالبان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان تمام جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کو ایلیمینیٹ کریں. اب جو پاکستان کی یہ حکمت عملی ہے اور پاکستان یہ دنیا کو بتا رہا ہے کہ افغانستان ایک دفعہ پھر دہشت گردوں کی اماجگاہ بنتا جا رہا ہے اور یہ باقی دنیا کے لیے بھی خطرہ ہے، تو جو ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس سلسلے میں کہ کل ہی جو US انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے خبردار کیا ہے کہ ماسکو حملے کے بعد داعش خراسان یا داعش دہشت گرد گروہ جو ہے اسی طرح کا جو حملہ ہے وہ امریکہ میں بھی کر سکتا ہے، اور وہ کوئی لون ولف بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ جو امریکی انٹیلیجنس یہ بتا رہی ہے کہ جو ماسکو میں داعش خراسان نے مبینہ طور پر دہشت گردی کا حملہ کیا تو اس کے بعد وہ کافی اپنے آپ کو بڑھا چڑھا کر اس حملے کو پیش کر رہے ہیں اور انکریج کر رہے ہیں کہ باقی دنیا میں جو ان کے سمپتائزرز ہیں، بے شک وہ داعش کے باقاعدہ طور پر ممبر نہیں بھی ہیں، تو وہ اس طرح کی کارروائیاں کریں. اور یہ اب انٹیلیجنس ایجنسیز امریکہ کی یہ کہہ رہی ہیں کہ اس طرح کے حملے کا امریکہ میں امکان موجود ہے، اور اگر امریکہ میں اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے اور اس کا جو لنک ہے وہ افغانستان کے ساتھ اسٹیبلش ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی پھر فار ریچنگ امپلیکیشنز ہوں گی. کیونکہ ایک بات آپ یاد رکھیں کہ 9/11 اٹیکس کے بعد امریکہ نے افغانستان انویڈ کیا، اس کے بعد انہوں نے جو 20 سالہ اپنی کیمپین کی، اوپر تلے ایک آدھا کوئی واقعہ امریکہ میں ضرور دہشت گردی کا ہوا ہوگا، لیکن کوئی بڑے پیمانے کے اوپر اس کے بعد امریکہ میں کبھی بھی
دہشت گردی کا واقعہ نہیں ہوا. اور یہی جو پریزیڈنٹ بائیڈن ہیں یا اس سے پہلے جو ان کے امریکی صدور تھے اپنی کامیابی سمجھتے تھے کہ انہوں نے کم از کم امریکہ میں انویژن کر کے باقی خطے میں بے شک تباہی مچائی ہو لیکن اپنے جو بارڈرز ہیں ان کو سیکیور کیا ہے. لیکن اب اگر داعش کی طرف سے واقعی یہ جو یو ایس انٹیلیجنس رپورٹس کہہ رہی ہیں کوئی دہشت گردی کی بڑی کارروائی امریکہ کے اندر ہوتی ہے اور وہ بھی ایک ایسے موقع کے اوپر جب کچھ ماہ کے بعد امریکہ میں عام انتخابات یعنی کہ پریزیڈنشل الیکشنز ہونے ہیں، تو اس کو جو امریکی انتظامیہ ہے، جو وائٹ ہاؤس ہے، جو امریکی صدر ہیں، بالکل بھی لائٹ نہیں لیں گے. اور ڈیفینیٹلی اگر اس کا لنکیج اس خطے میں یعنی کہ افغانستان کے ساتھ اسٹیبلش ہوتا ہے تو پھر وہ یہاں پر کچھ لمیٹڈ کارروائی بھی کر سکتے ہیں. تو پاکستان اس وقت یہ کوشش کر رہا ہے دنیا کو باور کرانے کی کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ٹی ٹی پی صرف ہمارے لیے خطرہ ہے اور یہ آپ کو کچھ نہیں کہے گا تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. ٹی ٹی پی اور داعش خراسان دونوں مل کے کام کرتے ہیں اور کل آج اگر ٹی ٹی پی پاکستان کے لیے خطرہ ہے تو کل یہ آپ کے لیے بھی خطرہ ہوگا، وہ ٹی ٹی پی کی شکل میں ہو یا داعش خراسان کی شکل میں. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.